الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما يتقبل الله من المتقين. محترم حاضرین، آج کے درس کا جو موضوع ہے وہ موضوع ہے اعمال کی قبولیت کی نشانیاں، یعنی جو بھی نیکیاں ہم نے کی ہیں اللہ کے فضل اور اس کی توفیق اور اس کی نصرت سے، تو کیا وہ نیکیاں، وہ اعمال، وہ کام قبول ہوئے یا نہیں ہوئے؟ نیکی کر لینا یہ کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے، نیکیوں کا قبول ہو جانا یہ بڑا کمال ہے اور بڑی بات ہے. نیکیاں ہم جیسے تیسے اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے کر تو لیتے ہیں، لیکن کیا وہ نیکیاں قبول ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی ہیں، یہ دیکھنے والی بات ہے، سمجھنے والی بات ہے. سب سے پہلی چیز آپ یہ سمجھ لیں کہ اس دنیا میں رہ کر ہمیں یہ نہیں معلوم ہو سکے گا کہ ہماری نیکیاں قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی. اس کا کوئی راستہ نہیں ہے، کوئی ذریعہ نہیں ہے. جیسے دنیا کے اندر ہوتا ہے، آپ نے کوئی کام کیا تو اس کا میسج آ جاتا ہے، نوٹیفیکیشن آ جاتا ہے، ہاں بھائی کام ہو گیا، ڈن ہو گیا، سکسیزفل ہو گیا. لیکن نیکیوں کے بارے میں ایسا نہیں ہے کہ آپ کریں اور آپ کو فوراً معلوم ہو جائے کہ ہاں بھائی میں یہ جو نیکی کیا قبول ہو گئی، ابھی میں نماز پڑھ کر اٹھا ہوں، یہ نماز اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گئی. نہیں معلوم پڑے گا. یہی امتحان ہے ہمارا، یہی امتحان ہے. یہ دنیا میں نہیں بتایا جائے گا کہ آپ کی نیکیاں قبول ہو گئی، کیونکہ اگر بتا دیا جاتا تو ہو سکتا ہے بہت سارے لوگ یہ قبول ہو گئے، اتنا میرا ٹارگٹ مکمل ہو گیا، اب نہیں کرنے کی ضرورت. تو ایسا نہیں ہے، بلکہ دنیا میں نہیں معلوم ہوتا ہے ہمیں کہ نیکیاں قبول ہو رہی یا نہیں ہو رہی، لیکن پھر بھی قرآن و حدیث کے نصوص اور صحابہ کرام کے اقوال اور علماء کی باتیں یہ بتلاتی ہیں کہ شریعت نے کچھ علامتیں اور کچھ نشانیاں ایسی رکھی ہیں جس سے یہ تو معلوم ہو جاتا ہے کہ ہماری نیکیاں خطرے میں نہیں ہیں. بہرحال اس کی قبولیت کے امکان روشن ہو جاتے ہیں، اور یہ کوئی ایسا بھی نہیں ہے کہ اگر یہ علامتیں پائی گئی تو نیکیاں قبول ہو ہی گئی ہیں، یہ بھی نہیں ہے. لیکن اتنا تو ضرور ہے کہ یہ نیکیاں ہماری قبولیت کے درجے کو پہنچ رہی ہے، یا پھر اتنا ہے کہ قبولیت کے امکان جو ہے وہ روشن ہو چکے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں یہ بھی گمان اللہ رب العالمین سے رکھنا چاہیے کہ ہم نے جو نیکیاں کی ہیں اللہ رب العالمین سے ہم یہ اچھا گمان رکھتے ہیں کہ وہ اللہ رب العالمین قبول کرے گا. ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ علامتیں ڈھونڈنا شروع کر دیں، نہیں، اللہ رب العالمین سے کے تعلق سے آپ اچھا گمان رکھیں کہ ہم نے نیکیاں کی ہیں تو انشاءاللہ وہ اگر صحیح ہے، درست طریقے پر ہے، اللہ کے لیے ہے، تو انشاءاللہ وہ اللہ رب العالمین سے قبول کرے گا. ایسا نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین قبول نہیں کرے گا. اللہ رب العالمین سب سے بڑا نیکیوں کا اور محنتوں کا قدردان ہے. دنیا والے تو محنت کو کیا کرتے ہیں، اگنور بھی کر دیتے ہیں، اوائڈ بھی کر دیتے ہیں اور قدر بھی نہیں کرتے. بہت سارے لوگ شکریہ بھی نہیں کہتے، کسی کا کچھ کام کر دو تو شکریہ بھی نہیں کہتے، تھوڑا سا تھینکس بھی نہیں کہتے، دعا بھی نہیں دیتے اور محنتوں پر پانی پھیر دیتے ہیں. لیکن اللہ رب العالمین نے وعدہ کیا ہے ان سعیکم مشکورا، تمہاری جو نیکیاں ہوگی، کوشش ہوگی، جیسی بھی ہوں گی وہ مشکور ہوں گی، یعنی اس کی قدر کی جائے گی. جیسی تمہاری کوشش ہوگی ویسے اس کا بدلہ بھی دیا جائے گا. تو انشاءاللہ آج ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے اور یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ ہم جو نیکیاں کرتے ہیں وہ قبول ہوئے یا نہیں ہوئے، اس کی علامت کیا ہے، اس کی نشانیاں کیا ہیں. سب سے پہلی بات آپ یہ سمجھ لیں کہ ہماری زندگی جتنی بھی ہے وہ ہمیں معلوم تو ہے نہیں، کتنا ہمیں جینا ہے، کتنا سال جینا ہے، یہ ہمیں معلوم نہیں ہے. ہماری موت کس دن، کس تاریخ کو، کس وقت ہوگی، یہ معلوم نہیں ہے.
لیکن جتنی بھی زندگی ہم گزار رہے ہیں حقیقت یہ ہے کہ ہم خسارے میں ہیں, نقصان میں ہیں. کیونکہ رب نے کہا والعصر ان الانسان لفی خسر, قسم ہے وقت کی, زمانے کی, انسان خسارے میں ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ انسان خسارے میں ہے, نقصان میں. کیوں نقصان میں, کیوں خسارے میں ہے؟ امام حسن بصری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, اللہ رب العالمین انسانوں کو کہتا ہے نقصان میں ہے, گھاٹے میں ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بولے میں سوچتا رہتا تھا, غور و فکر کرتا تھا کہ آخر یہ کون سی بات ہے, اللہ رب العالمین کہتا ہے انسان نقصان میں ہے. تو کہتے ہیں ایک بار میں بازار میں گیا تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک آدمی برف کا تودہ جو ہے وہ بیچ رہا ہے, یا اس قسم کی کوئی چیز تھی جو مسلسل پگھلتی ہے. تو جب میں نے اسے دیکھا تو مجھے اندازہ ہو گیا کہ واقعی انسان گھاٹے میں ہے. کیسے گھاٹے میں ہے؟ وہ برف بیچ رہا ہے بیچارہ, بکا تو فائدہ, نہیں بکا تو ختم. تو انہوں نے پھر کہا کہ انسان کوئی ایسی چیز نہیں ہے, انسان در حقیقت دنوں کا مجموعہ ہے. جیسے دن ہوتے ہیں نا, ویسے سارے دن مل کر ایک انسان بن گئے ہیں. جیسے جیسے دن رات گزرتے جاتے ہیں اس کا ایک پارٹ ختم ہوتے جاتا ہے, اور دھیرے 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 جب پورے دن رات ختم ہو جائیں گے انسان بھی ختم ہو جائے گا. کام کیا آئے گا اس میں؟ رب نے فرمایا والباقیات الصالحات, باقی رہنے والی چیز وہی ہوگی, الصالحات جو نیکیاں ہوں گی. یعنی انسان کو اتنے سارے دن دیے گئے ہیں, اس میں آپ آزمائش میں ہیں, آپ کا امتحان ہے. اب اس دن کو چاہے ایسے ہی گزار دو, چاہے کچھ کر کے گزار دو. ایسے ہی گزار دو کہ تو ختم تو ہوں گے ہی, آئیں گے جائیں گے ختم تو ہوں گے, لیکن نیکیوں میں گزار دیا, میری اطاعت میں گزار دیا, ایمان میں گزار دیا, نیکیوں پر گزار دیا, تو یہ فکس ہو کر, یہ محفوظ ہو کر یہاں چلے آئیں گے. والباقیات الصالحات خیر عند ربک, دنیا میں نہیں تمہارے رب کے پاس باقی رہنے والی کیا ہوگی؟ نیکیاں ہوں گی. تو کہتے ہیں کہ انسان تو واقعی میں خسارے میں ہے. جیسے وہ ایک تاجر ہے, برف بیچ رہا ہے, بک گیا تو فائدہ ہو گیا, نہیں بکا تو وہ مسلسل پگھل رہی ہے. جیسے جیسے وقت گزرتا جائے گا وہ پگھلتی ہوتی ختم ہو جائے گی, جتنا بک گیا اس کا فائدہ ہے ورنہ ختم. تو رب نے بھی یہی فرمایا والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا, لیکن ہاں خسارے سے وہی بچ پائیں گے جو انہی ایام کے اندر ایمان والے بن جائیں گے. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, ایمان اگر قبول ہو گیا تو نیکیوں کی توفیق بھی ملے گی. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, نیکیاں بھی کریں گے. اگر نیکیاں قبول ہو گئی وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ, تو یہ دوسروں تک پہنچائیں گے بھی. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ, اگر دوسروں تک پہنچانا ہوگا اور ان کا قبول ہو گیا وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, تو اس میں ڈٹ بھی جائیں گے, اور جب تک سانس باقی رہے گی جب تک یہ کرتے بھی رہیں گے, ایمان کی راہ میں بھی لگے رہیں گے, نیکیوں پر بھی لگے رہیں گے, اور ساتھ ہی ساتھ دعوت کے کام میں بھی لگے رہیں گے, دوسروں تک پہنچاتے بھی رہیں گے. وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, ڈٹے رہیں گے, خود بھی ڈٹیں گے اور دوسروں کو ڈٹنے کے لیے کہیں گے بھی. تو یہ چھوٹی سی صورت پوری انسانی زندگی کی کامیابی اور ناکامی کو بتلا دیتی. اور شروع میں قسم کس چیز کی کھائی گئی ہے؟ والعصر, وقت کی قسم. اور یہ ناکامی کامیابی اسی وقت میں چھپی ہوئی ہے. صحیح استعمال تو کامیاب, غلط استعمال تو ناکام, ختم. اور کیا ہے زندگی؟ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. چار منزلیں ہیں کامیابی کی. یہ جو کر لیا ان الانسان لفی خسر, یعنی خسارے سے نکل گیا. بہرحال ہم یہ سمجھنا چاہ رہے ہیں کہ نیکیاں قبول ہونے کی علامت کیا ہے. تو پہلے آپ یہ سمجھ لیں کہ اعمال صالح کہتے کسے ہیں, نیکیاں کسے کہتے ہیں. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. اللہ وہ ہے جو پاک ہے, بابرکت ہے, اور جو تمام چیزوں پر قدرت بھی رکھتا ہے. وہو علی کل شیء قدیر, تمام چیزوں پر قدرت بھی رکھتا ہے. اللہ وہی ہے جس نے موت کو بھی پیدا کیا, زندگی کو بھی پیدا کیا. کیوں پیدا کیا ہے؟ لیبلوکم, تاکہ انسانوں کو آزمائے, تاکہ امتحان لے انسانوں کو. کیا امتحان ہے؟ ایکم احسن عملا, اور یہ دیکھے کہ انسانوں میں کون ہے وہ جو عمل کے اعتبار سے خوبصورت ہے. عمل کے اعتبار سے خوبصورت, یعنی جس کا عمل خوبصورت ہے.
تو فضیل بن عیاض کے بیٹے ابو علی ان سے لوگوں نے یہ سوال کر لیا کہ یہ خوبصورت عمل کون ہے کسے کہتے ہیں خوبصورت عمل یہ اللہ رب العالمین خوبصورت عمل چاہ رہا ہے خوبصورت عمل کے لیے انسانوں کو آزما رہا ہے یہ کون سا خوبصورت عمل ہے کسے کہیں گے خوبصورت عمل زیادہ کرنا ہے یا خوبصورت کرنا ہے یہ سوال تھا لوگوں کا ان سے کہ عمل زیادہ کرنا ہے یا عمل خوبصورت کرنا ہے جب ان سے یہ پوچھا گیا تو انہوں نے پوچھا کہ اگر تم مجھ سے پوچھ رہے ہو کہ بہترین عمل کون ہے تو انہوں نے کہا کہ اخلصہ واصوبہ خوبصورت عمل وہی ہے جس کو پیور رکھا جائے خالص رکھا جائے اور جس کو صحیح کیا جائے تو لوگوں نے سوال کر لیا کہ یہ خالص ہونا اور یہ صحیح ہونا اس کا کیا مطلب ہے تو انہوں نے تشریح کرتے ہوئے کہا کہ جب عمل خالص ہوگا اور صحیح نہیں ہوگا خالص ہوگا پیور ہوگا اور صحیح نہیں ہوگا تو قبول نہیں ہوگا بہترین نہیں کہلائے گا اور اگر کہتے ہیں کہ اگر صحیح ہوا لیکن خالص نہیں ہوا تب بھی قبول نہیں ہوگا حتی یکون خالصا ثوابا یہاں تک کہ خالص بھی ہو جائے اور صحیح بھی ہو جائے تب قبول ہوگا تو لوگوں نے پھر سوال کیا آخر یہ خالص اور آخر یہ آپ صحیح کی بات کر رہے ہیں یہ کیا ہے تو انہوں نے فرمایا تم جو پوچھنا چاہ رہے ہو خالص کسے کہتے ہیں تو سنو اَن يَكُونَ لِلَّهِ خالص اس کو کہتے ہیں جو صرف اللہ کے لیے ہو جو بھی نیکی کر رہے ہیں ہم اور آپ اس کے اندر کوئی اور مفاد نہیں ہو بلکہ فقط اللہ کی رضا اللہ کی خوشنودی اور اس کے انعام کی جنت یعنی یہ جو میں عمل کر رہا ہوں اللہ کا حکم ہے اللہ نے کہا ہے کرنے کے لیے اس لیے کر رہا ہوں اور بدلے میں مجھے اس کی رضا اور جنت چاہیے یہ ہوتا ہے خالص اس کو کہلیں گے خالص عمل لیکن صرف اتنا ہی کافی نہیں ہے فرمایا میں نے جو کہا ہے وہ ثواب یعنی صحیح بھی ہو ساتھ میں دونوں جب ملیں گے تب حسنی عمل کہلائے گا تو کہا درستگی کا صحیح کا مطلب یہ ہے اَن يَكُونَ عَلَى السُنَّةِ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر ہو ان کے طریقے پر ہو ان دونوں میں سے کوئی ایک بھی ختم ہوا تو حسنی عمل میں ہم ناکام ہو گئے یعنی ہم اپنے مقصد تخلیق میں کامیاب نہیں ہوئے جس مقصد کے لیے ہم بھیجے گئے تھے تو دونوں چیزیں ہوں گی تبھی عمل صالح کہلائے گا نیکیاں کہلائے گا تو پہلی چیز کیا ہے پیور ہونا چاہیے عمل ہمارا پیور کا مطلب خالص اللہ کے لیے ہو اس کی رضا کے لیے اس کی جنت کے لیے جنت بھی ہے لالچ بھی ہونا چاہیے کچھ لوگ بولتے ہیں ہم جنت کے لیے نہیں کر رہے غرض کے لیے نہیں کر رہے ہم سوا اللہ کی رضا کے لیے کر رہے یہ غلط عقیدہ ہے یہ غلط عقیدہ صحیح عقیدہ کیا ہے اللہ کی رضا کے لیے بھی ہے وجہ اللہ یعنی اللہ کی رضا کے لیے بھی ہے اور جنت کے لیے بھی ہے یہ لالچ ہمارے اندر ڈالی گئی ہے رکھی گئی ہے اور کوئی ایسا کہتا ہے کہ ہم جنت کے لیے نہیں کر رہے اس کا عقیدہ ٹھیک نہیں ہے تو خالص اللہ کے لیے ہونا چاہیے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع بھی ہونی چاہیے اس نیکی کے اندر تب کہیں جا کر کیا کہلائے گا وہ عمل الصالح کہلائے گا یعنی نیکی کہلائے گا اور حسنی عمل کہلائے گا اور انہوں نے پھر آیت پڑھی انما یتقبل اللہ من المتقین اللہ قبول کرتا ہے کس کی طرف سے متقین کی طرف سے یعنی یہ دونوں کیفیت جس عمل میں ہو جائے گی قبول ہو جائے گا من المتقین یعنی خالص اللہ کے لیے جب ہوگا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع میں ہوگا تب یہ دونوں مل کر متقی تقوی بن جائے گا اور اسی سے اللہ رب العالمین قبول بھی کرتا ہے تو پہلے آپ یہ سمجھ لیں جو بھی نیکی کریں اس سے پہلے دو چیزیں آپ جانچ لیں کہ کیا یہ میں کام کر رہا ہوں اس سے میرا نیت کیا ہے اس کے پیچھے ابھی آگے انشاءاللہ وہ باتیں بھی آئیں گی نیت دیکھ لیں میں کس لیے کر رہا ہوں کچھ اور تو مفاد نہیں ہے کچھ اور تو اس کے پیچھے فائدہ تو نہیں ہے یا کوئی اور میری نیت میں کچھ اور چیز سے شامل تو نہیں ہو گئی یہ دیکھ لیں گے آپ اس کے بعد یہ دیکھیں گے کہ یہ عمل جو کرنے جا رہا ہوں اپنے من کا ہے اپنا طریقہ ہے کسی عالم کا ہے کسی بڑے کا ہے کسی پیر کا ہے کسی فقیر کا ہے کس کا بھی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے یہ دیکھ لیں گے تو انشاءاللہ آپ کا عمل کیا ہو جائے گا صالح ہو جائے گا اب جب یہ ہو گئے آپ نے کر لیا تو اب یہ دیکھنا ہے کہ میرا عمل قبول ہوا کہ نہیں یہی وجہ تھی کہ صحابہ کرام اور ہمارے جو اسلاف تھے وہ جب بھی نیکی کر لیتے تو مسلسل کئی کئی دنوں تک صرف اس بات پہ دھیان دیتے کہ
کہ اللہ یہ نیکیہ قبول ہوئی کی نہیں ہوئی. اور خصوصی دعائیں اسی لئے کرتے تھے, خصوصی دعائیں کیا کرتے تھے. آپ کو معلوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری دعاؤں میں ایک دعا یہ بھی ہوتی, اللہم انی اسألوکا علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا وعملا متقبلا. اے اللہ میں تجھ سے ایسے علم کا سوال کرتا ہوں جو میرے لئے فائدہ مند ہو, دوسروں کے لئے فائدہ مند ہو. یعنی مجھے ایسا علم ملے, ایسا علم ملے جو میرے لئے نفع بخش ہو اور دنیا والوں کے لئے بھی. ورزقا طیبا, اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ایسے رزق کا جو کیا ہو, پاکیزہ ہو, حلال ہو. اور تیسری دعا کیا ہوتی تھی, وعملا متقبلا, اے اللہ میں تجھ سے ایسے عمل کا سوال کرتا ہوں جو قبول ہو جائے, جو قبول ہو جائے. اور اس دعا کے اندر آپ غور سے دیکھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا پہلے علم ہے, دوسرے پر رزق ہے, تیسرے پر نیکیاں ہیں. یعنی ان کا تعلق جڑا ہوا ہے, پہلے علم ہونا چاہیے, پھر حلال روزی ہونا چاہیے, پھر نیکی کرو, تب کہیں جا کے آپ کی نیکیاں قبول ہوگی. علم, حلال رزق, پھر نیکیاں, اس کے بعد دعا کرو آپ قبول ہوگی. تو بہرحال یہ تو کچھ باتیں تھیں تمہیدی طور پر, لیکن اب ہم یہ دیکھنے کی کوشش کریں گے. ابھی رمضان گزرا ہمارا الحمدللہ, اللہ کے فضل اس کی توفیق سے ہم نے بہت ساری نیکیاں کی. سب سے بڑی نیکی تو ہم نے یہ کی کہ ہم روزے رکھے, الحمدللہ اللہ کی توفیق سے ہوا یہ ساری چیزیں, اللہ کے احسان سے ہوا روزے رکھے. روزے رکھنے کے بعد ہم نے قیام اللیل تراوی کی نماز بھی ادا کی الحمدللہ. اس کے بعد ہم نے تلاوت قرآن کا بھی اہتمام کیا, اس کے علاوہ ہم نوافل کا بھی اہتمام کرتے رہے, اس کے علاوہ ہم مالی تعاون بھی کرتے رہے, مالی نیکیاں بھی کرتے رہے, یعنی اللہ کی راہ میں دیتے رہے, صدقے کے طور پر دیتے رہے, زکوٰۃ کے طور پر دیتے رہے, فرض جو تھا وہ بھی کیا ہم نے, نفل تھا وہ بھی کیا ہم نے, اس کے اور بہت بے شمار نیکیاں ہم نے کی, یہ صرف اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے ہوئی. لیکن اب گھڑی آ گئی ہے یہ دیکھنے کی کہ ہماری یہ نیکیاں قبول ہوئی کہ نہیں, ہم نے کر تو لیا. اس لیے آپ کیا کریں گے, سب سے پہلی چیز ان تمام نیکیوں کے لیے خصوصی دعا بھی کریں گے. ہر نیکی کے لیے دعا کریں لیکن خاص طور پر رمضان میں, کیونکہ بہت مبارک گھڑیاں تھیں جو ہم سے چلی گئیں. اب کیا معلوم ہمیں ملے نہ ملے, ہم رہیں یا نہ رہیں, کوئی گارنٹی نہیں ہمارے پاس, کوئی ضمانت نہیں ہمارے پاس. تو اس لیے جو کچھ ہم نے کر لیا ٹوٹا پوٹا, وقت گزر گیا, ان الانسان لفی خسر, وقت نکل چکا ہے, تو دعائیں کرے رب ہم نے حق تو ادا نہیں کیا لیکن جو کچھ بھی کیا ٹوٹا پوٹا, اخلاص تھا نہیں تھا, نیت بگڑ گئی تھی, صحیح ہوا نہیں ہوا, لیکن رب تو قبول کر لے, تیرے سامنے میرا باطن میرا ظاہر سب تیرے سامنے ہے. تو یہ دعا آپ خصوصی طور پر کریں گے کہ اللہ جو کچھ بھی کیا ہے قبول کر لے. اور یہ جو دعا میں نے بتائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی, یہ دعا بھی آپ کبھی بھی مانگ سکتے, اپنی دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھائیں تو یہ دعا بھی, اللہم انی اسألوک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. تو نیکی کے قبول ہونے کی سب سے پہلی علامت یہ ہے. اور میں پھر سے ایک بار دہرا دوں کہ یہ جو علامتیں بتائی جا رہی ہیں اس پر آپ جو ہے اسی پر آپ جو ہے منحصر نہ ہو جائیے گا کہ یہ علامت ہو گئی تو ہو گئی, نہیں. تو سب سے پہلی جو پانچ چھ علامتیں آپ کے سامنے ذکر کی جائیں گی, پہلی علامت یہ ہے, نیکی سے پہلے آپ جو گناہ کرتے رہے ہیں, نیکی سے پہلے آپ جو گناہ کرتے رہے ہیں دوبارہ اس گناہ کی طرف نہ جائیں, آپ کا دل اس طرف جانے پر گوارا نہ ہو. تو آپ سمجھیں جو نیکیاں میں نے اس درمیان میں کی ہے وہ قبول ہو گئی ہے. وہ کیا ہو گئی ہے, قبول ہو. خاص طور پر توبہ, خاص طور پر توبہ بھی ایک نیکی ہے نا. آپ نے گناہ کیا اور توبہ کر لی, اب میری توبہ قبول ہوئی کہ نہیں, میں تو معافی تو مانگا لیکن میری توبہ قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی. تو اگر آپ کا جو دل ہے وہ گناہ کی طرف دوبارہ نہیں جا رہا ہے تو آپ سمجھ جائیے کہ یہ ساری نیکیاں میری محفوظ ہو گئی ہیں, یا آپ گمان کر سکتے ہیں اور آپ کی یہ قبولیت کے امکانات روشن ہو گئے. اسی طرح پورے رمضان میں جو کچھ بھی آپ نے نیکی کی ہے, رمضان کے فوراً بعد اگر آپ گناہ کی طرف جا رہے ہیں تو یہ نیکیاں خطرے میں آ گئی ہے. کیا آ گئی ہے, خطرے میں آ گئی ہے. یہ تو نہیں کہہ سکتی کہ قبول ہی نہیں ہوئی, یہ نہیں کہا جا سکتا, لیکن خطرے میں تو ضرور آ گئی ہے. امام ابن القیم رحمہ اللہ وہ کہتے ہیں کہ جب انسان کو گناہ یاد آ جائے, اپنا ماضی کا جو گناہ ہے وہ یاد آ جائے, اور یاد آنے کے بعد اسے خوشی محسوس ہو, کیا میں نے کام کیا, بڑا
اور وہ کہتے ہیں کہ خوشی محسوس ہو رہی ہو اور لذت بھی محسوس ہو رہی ہے. فلا وقت میں فلا گناہ کیا تھا, بڑا مزہ آیا تھا اور بہت اچھا, کسی کو میں نے فراڈ کیا, اس کے ساتھ بیمانی کیا اور بڑا پیسہ ہاتھ لگا, جو بھی گناہ ہو وہ اس کو خوش ہو یاد کر کے. تو کہتے ہیں فلم یقبل, اس گناہ کے بعد جو نیکی کی وہ قبول نہیں ہو, یا جو توبہ کی وہ قبول نہیں ہو. گناہ جب بھی یاد آ جائے تو شرمندہ ہو, میں کیا ہو گیا تھا, یہ میرے سے کیا ہوا, ندامت محسوس ہو اور شرمندگی محسوس ہو اپنے آپ سے, اپنے نفس سے. تو کہتے ہیں کہ اگر یہ کیفیت پیدا نہیں ہوتی, خوشی محسوس ہو رہی ہے گناہ کو یاد کرنے کے بعد اور لذت محسوس کر رہا ہے انسان, تو کہتے ہیں فلم یقبل, تو وہ انسان سمجھ جائے نہ تو اس کی نیکیاں قبول ہو رہی ہے اور نہ ہی اس کی توبہ قبول ہو رہی ہے. بلکہ وہ آگے کہتے ہیں وَلَوْ مَكَثَ عَلَى ذَلِكَ 40 سَنَةً, گرچہ اس کیفیت پہ اس کو 40 سال گزر جائے ایک نیکی قبول نہیں. اگر یہی کیفیت ہمیشہ پیدا ہوتی رہی کہ گناہ کو یاد کر کے اس کو کوئی ندامت نہیں محسوس ہوتی پرانے ماضی کے گناہ کو یاد کر کے, اور شرمندگی محسوس نہیں ہوتی, وہ لذت محسوس ہوتا, ہاں میں نے بڑا اچھا کام کیا تھا, تو سمجھ جائیے کہ اس کی نیکیاں قبول, اور یہ 40 سال گزر جائے اس کی عمر کے جب بھی ایسا اس کا قبول نہیں ہوگا. اور اسی طرح امام یحییٰ بن معاذ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ من استغفر بلسانہ, جس نے زبان سے استغفار کیا, زبان سے کہہ رہا ہے استغفر اللہ, اللہ مجھے معاف کر دے, اللہ میں تجھے معافی طلب کرتا ہوں, زبان سے کہہ رہا ہے, وقلبہ علی المعصیہ معقودہ, اور اس کا دل معصیت سے بندھا ہوا ہے, گناہ سے بندھا ہوا ہے, یعنی اللہ سے مانگ تو رہا ہے لیکن دل میں یہ خیال پیدا ہو رہا ہے کہ ابھی رمضان ختم ہوگا تو پھر شروع کر دیں گے یہ ساری چیزیں, نماز ابھی پڑھنے آیا, نماز رمضان سے پہلے جو نماز چھوٹی تھی معافی مانگ رہا ہے, اللہ نماز چھوٹی تھی معافی مانگ رہا ہوں, لیکن بعد میں یہ نیت میں دل میں یہ ارادہ موجود ہے کہ رمضان بعد نماز چھوڑ دیں گے, عید کا چاند نظر آئے گا اس کے بعد نماز کی پابندی ختم کر دیں گے. تو کہتے ہیں کہ اگر کوئی ایسا کر رہا ہے اور اس کا عزم یہ ہے کہ میں گناہ کی طرف لوٹ کر چلا جاؤں گا, تو کہتے ہیں فصومہ علیہ مردود, اس کا جو روزہ ہے اس کو مار دیا جاتا ہے, اس کے جو روزے ہیں یا جو رک رہا ہے گناہ کے لیے تھوڑی دیر کے لیے وہ اس کے منہ پر مار دیے جاتے ہیں. وباب القبول فی وجہ مسدود, اور قبولیت کے جو باب دروازہ ہوتا ہے وہ بند کر دیا جاتا ہے, یعنی استغفار بھی کر رہا ہے زبان سے اور دل لگا ہوا ہے معصیت میں گناہ پر کہ دوبارہ کرنا بھی ہے, یہ نہیں ہے. توبہ کی شرط میں سے یہ ہے کہ آپ جو ہیں اس میں حال ماضی حال مستقبل تینوں چیزیں آ جاتی ہیں, ماضی میں گناہ پر شرمندہ ہو, یہ ہو گیا شرمندگی, حال میں اسٹاپ کر دے رک جائے نہیں اب نہیں کرنا ہے, اور مستقبل میں مطلب یہ ہے کہ آئندہ نہ کرنے کا عزم کر لے کہ نہیں کروں گا, پھر کبھی بشری تقاضے کے تحت بہک گیا تو الگ بات ہے, لیکن میرا ارادہ یہ ہے کہ اب میں نہیں کروں گا, اور نہیں کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو راستے وہاں تک پہنچا رہے میں اس کو اختیار ہی نہیں کروں گا. تو یہ کیفیت کے ساتھ استغفار کرے گا تو ٹھیک ہے, لیکن اگر یہ کیفیت نہیں ہے, دل میں کچھ اور چل رہا ہے اور زبان سے استغفار ہے, ظاہری طور پر تو لگ رہا ہے کہ بہت استغفار کر رہے ہیں, تو کہتے ہیں اس کی قبولیت کے دروازے بھی بند ہو جاتے ہیں, کروں گا پھر توبہ کر لوں گا. کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں بولتے ہیں توبہ کر لوں گا پھر کر لوں گا پھر توبہ کر لوں گا پھر کر لوں گا, اللہ تو معاف کرنے والا ہے, ایسا بہت خطرناک چیز ہے. آپ سوچیں اگر اس نیت کے ساتھ کوئی کرتا ہے تو کہتے ہیں کہ قبولیت کا دروازہ بند کر دیا جائے گا, حالانکہ قبولیت کا دروازہ کب تک کھلا ہوا ہے, آخری سانس تک کھلا ہوا ہے, جب تک فرشتے نہیں دکھائی دیتے حالت نظام نہیں پہنچ رہا ہے جب تک دروازے کھلے ہوتے ہیں اور وہاں توبہ قبول ہو جاتی ہے, لیکن ایسی صورت میں کیا ہوتا ہے قبولیت کے دروازے بھی بند ہو جائیں گے. تو پہلی علامت یہ ہے کہ آپ جب نیکی کوئی بھی کر رہے ہیں اور نیکی کے بعد اگر آپ گناہ کی طرف بچ رہے ہیں جانے سے, یعنی کہ آپ گناہ نہیں کریں گے, مثال کے طور پر جو نمازوں کی پابندی کرنے لگے تھے رمضان میں اور بہت ساری نیکیاں جو کرنے لگے تھے رمضان کے بعد اگر چھوڑنے لگ جا رہے ہیں, رمضان نمازوں کی پابندی نہیں ہو رہی ہے اور اس طرح دیگر اور نیکیوں میں اور چیزوں میں کوتاہی ہونے لگ جائے, تو یہ ایک بہت خطرناک علامت ہے, اور اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ جو نیکیاں ہم نے کی اس میں کچھ گڑبڑی تھی کچھ کھوٹ تھا یا پھر یہ خطرے میں آ گئی ہے. ہم تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ قبول ہی نہیں ہوئی, لیکن خطرے میں ضرور آ گئی ہے. لیکن اگر گناہ سے آپ بچنا شروع کر دیے, رمضان سے پہلے جو آپ کی کنڈیشن حالت تھی وہ بدل کر الگ ہو گئی, یعنی آپ گناہوں سے بچنے لگے ہیں, تو آپ پھر اللہ کا شکر ادا کریں رب میری نیکیاں قبول ہو رہی ہیں. تو پہلی علامات آپ کو سمجھ میں آ گئی کہ گناہ کی طرف انسان نہ جائے. اور آپ دیکھیں, ہم اور آپ دیکھتے ہیں اپنے سماج اور معاشرے میں کہ مسجدیں کتنی بھری ہوتی تھی, مسجدیں کتنی بھری ہوتی تھی, کتنی رونق ہوتی تھی, بلکہ آخری ایام میں تو آنکھوں سے آنسو آنے لگتے تھے, پھر یہ رونق نہیں ملے گی, پھر یہ رونق آخری دنوں میں تو آنسو آنے لگتے, یار یہ رونق تو پھر چلے جائے گی, پھر ویران ہو جائے گی مسجدیں, پھر وہ جمعہ کو دیکھنے ملے گا.
तो ये जो हरकत हमारी जिंदगी में ये सारी चीजें जो हो रही हैं, हम जो है नेकियों के बाद फिर गुनाह की तरफ भाग रहे हैं, तो ये समझ जाइए कि नेकी पूरे रमजान की खतरे में आ गई, पूरे रमजान की नेकी खतरे में आ गई है। तो ये पहली अलामत हो गई। और दूसरी अलामत जो है नेकी के कबूल होने की है, अलामत निशानी जो है वो ये कि नेकी करने के बाद और नेकी करें, नेकी करने के बाद और नेकी करें। आप देखें नेकी का, आप अगर अपने इखलास को भी जांचना चाहेंगे ना कि मेरे अंदर वाकई इखलास है कि नहीं है, या मैं अल्लाह के रसूल की, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इत्तिबा कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ, तो आप देखें आपको दुनिया में अंदाजा हो जाएगा। कैसे अंदाजा होगा? आप नेकी करके उठें, उसके बाद और नेकी करने का जज्बा आपके अंदर पैदा हो जाए, तो समझ जाइए कि आपकी नेकियाँ कबूल हो गई, आपकी नेकियाँ क्या हो गई हैं, कबूल हो गई है। बल्कि कुरान मजीद की आयत है वह जजा सैयतिन सैयतु मिस्लुहा, कि गुनाह का बदला उसी के मिसल गुनाह है। तो उलमाए तफसीर ने यह भी लिखा कि जैसा कोई बुराई करता है तो उसको बदले में उसी तरह उसका बदला लिया जाएगा, ज्यादा नहीं लिया जाएगा, कम भी नहीं लिया जाएगा। तो इसका एक मतलब यह भी है कि अगर कोई इंसान गुनाह करता है तो उसी के मिसल उसको सजा में एक और गुनाह करना पड़ता है, यानी गुनाह के बाद गुनाह ही करेगा, उसको नेकी की तौफीक नहीं मिलती। बिल्कुल ऐसे ही है जैसे नेकी करने के बाद उसका बदला यह है कि उसके बाद एक और नेकी करे, नेकी के बदले में से या जजा में से यह है कि उसके बाद नेकी हो। इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह कहते हैं इन्न मिन जज़ाइल हसनति अलहसनतु बादहा, नेकी का बदला यह है कि उसके बाद भी एक नेकी हो। और मैं रमजान की मिसाल दूं, रमजान की मिसाल यह है कि आप पूरे रमजान रोजे रखें, अगर रमजान के बाद आपको फौरन शव्वाल के रोजे रखने की भी तौफीक मिल गई, बहुत सारे लोग अल्हम्दुलिल्लाह आज रोजा रखे होंगे, शव्वाल के रोजे की भी तौफीक अल्हम्दुलिल्लाह मिल गई, तो आप समझ जाइए कि आपके रमजान की इबादतें कबूल हो रही हैं, क्योंकि आपको एक और जो है नेकी के बाद नेकी करने का जज्बा पैदा हुआ और आपने नेकी कर भी दी। रमजान के बाद फौरन आपको नेकी करने का और यानी ताज में आप आगे बढ़ जाएंगे और नेकी आपकी बढ़ जाएगी, तो समझ जाइए कि आपकी नेकियां कबूल हो रही हैं, ये निशानी है। और उन्होंने ये कहा वमिन उकूबति सैयाति अस्सैयातु बादहा, और गुनाह की सजा में से एक सजा यह भी है कि उसके बाद एक और गुनाह होता है। और सलफ कहते भी थे, हमारे असलाफ तो कहते थे कि जिस दिन कोई नेकी छोड़ जाती दिन भर अल्लाह तौफीक नहीं देता नेकी करने, तो फजर की नमाज आप जो बड़ी नेकी है फर्ज नेकी है वो आप कर लेंगे तो दिन भर आपको इंशाल्लाह नेकियों की तौफीक मिलेगी। और नेकियों की तौफीक मिलती है नेकी के बाद। तो एक दूसरी अलामत यह हुई कि अगर आपकी नेकियां कबूल हो रही है तो आपको फौरन आपको एक और नेकी करने की तौफीक मिलेगी। आप फर्ज नमाज पढ़ के उठें और आपको अगर नफल पढ़ने की तौफीक मिल गई तो आप सोचिए कि फर्ज जो है हमारा कबूल हो रहा है। और ऐसे ही हर नेकी का मामला है, जो भी नेकी आप फर्ज नेकी कर रहे हैं उसके बाद नवाफिल भी करते हैं, जैसे फर्ज रमजान के रोजे रखे और नवाफिल रोजे रखने का भी आपको तौफीक मिल गई, तो आप समझ जाइए कि ये फर्ज नेकी जो थी रोजे थे वो कबूल हो गए। तो बिल्कुल ऐसे ही है कि नेकी में ज्यादा बढ़ जाए। और इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह कहते हैं कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी बंदे को कबूल कर लेता है नेकियों के एतबार से तो कहते हैं फइन्नहु युवफ्फिकुहु इलत्ताअ, उसे ताअत के कामों की तौफीक देता है और नेकियों की तौफीक देता है और उसको मासियत से बचाता है। अगर आप गुनाह से बचने लग जाए तो आप समझिए कि पहले की नेकियां कबूल हो रही। और कुरान के अंदर असहाब कहफ के जो गार वालों का किस्सा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिक्र किया उसमें क्या कहा इन्नहुम फितयतुन आमनु बिरब्बिहिम, ये चंद नौजवान थे जो अपने रब पर ईमान ले आए थे। वजीदनाहुम हुदा, नौजवान थे ईमान लाए, ईमान कबूल हो गया था, वजीदनाहुम हुदा, फिर हमने उन्हें और हिदायत दी, मतलब और नेकियों की तौफीक मिली। ये ईमान जब कबूल हुआ तो नेकियों की तौफीक मिली, ईमान कबूल होता है तब नेकियों की तौफीक मिलती है, ईमान सही नहीं होता नेकियों की तौफीक नहीं मिलेगी। तो बहुत सारे लोगों को इस बात पर भी अपने आप को जायजा लेना चाहिए कि मैं नेकी क्यों नहीं कर पाता हूं। इसका मतलब यह भी हो सकता है कि हम जो ईमान अल्लाह पर लाए हैं, रसूलुल्लाह पर लाए हैं, वो शायद अभी कबूल नहीं हुआ है। इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात, दूसरा स्टेप है ईमान कबूल तो आमाले सालिह की तौफीक मिलेगी। तो नेकियों में आप अगर बढ़ रहे हैं तो आप समझिए कि आपकी पुरानी जो नेकियां है वो कबूल हो रही है। और इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह ये भी कहते हैं कि यबन आदम, ए इंसान, ए आदम के बेटे, इल्लम तकुन फी ज़ियादतिन, जिस दिन भी तेरी नेकी में इजाफा नहीं हुआ
فَأَنْتَ فِي نُقْسَان, تو خسارے میں ہے. بلکہ سلف کہا کرتے تھے جس کا دو دن برابر ہو گیا نیکیوں کے اعتبار سے یا کم ہو گیا, نقصان میں ہے, خسارے میں ہے. برابر نہ ہونے دے کبھی بھی. آج اگر 10 نیکیاں کی تو اگلے دن 11 ہونی چاہیے, کم نہیں ہونی چاہیے, بڑھوتری ترقی ہونا چاہیے. اگر یہ ترقی ہو رہی ہے ہماری نیکیوں میں تو ہم سمجھ جائے کہ ہماری ماضی کی نیکیاں قبول ہو رہی ہیں, اور اگر ہم پیچھے آ رہے ہیں یعنی نیکیاں کم ہوتی جا رہی ہیں. پہلے ہم فرض پڑھا کرتے تھے, نوافل پڑھتے تھے, اب صرف فرض ہی پڑھ رہے ہیں, اور کبھی کبھی نماز کی پابندی فرض کی برابر ہوتی تھی, اب نمازیں چھوٹنے لگی ہیں, تو پھر گڑبڑ ہو گیا معاملہ, نمازیں قبول نہیں ہو رہی ہے. گناہ کی طرف ہم جا رہے ہیں تو یہ چیزیں قبول نہیں ہو رہی ہے. تو کہا گیا کہ نیکیوں کا بدلہ ہی یہی ہے کہ بعد میں اور نیکیوں کی توفیق ملے. اور آپ کر کے دیکھیں, سچائی کے بعد سچائی کی توفیق ملتی ہے, جھوٹ کے بعد, ایک جھوٹ چھپانے کے لیے کئی کئی جھوٹ بولنے پڑتے, تو کیا ہوا, جھوٹ بولے تو اس کا بدلہ کیا ملا, جھوٹ ملا. تو یہ کیا ہے, جب نیکی میں زیادہ ہونے لگے ہم تو سمجھ جائیے کہ ہماری نیکیاں, تو یہ دو علامت ہو گئی. اس کے بعد تیسری علامت کیا ہے جس سے معلوم ہوگا کہ ہماری نیکیاں واقعی میں قبول ہو رہی ہیں, تو وہ ہے یہ ہے کہ جو نیکیاں ہم کر رہے ہیں اس پر ہم ڈٹے رہیں. یہ بھی ایک علامت ہے, جو نیکیاں ہم کر رہے ہیں شروع سے وہ نیکیوں پر ہم ڈٹے رہے, اس کو چھوڑے نہیں, اس کو کبھی اگر ہم اس کو کنٹینیو کرتے جا رہے ہیں نا تو سمجھ جائیے کہ ہماری نیکیاں صحیح ہے, درست ہے, اللہ توفیق دے رہا ہے ایکسیپٹ کرنے, یعنی بڑھوتری تو نہیں ہوئی لیکن کم سے کم اس کو چھوڑا تو نہیں ہم نے, تو جس پر ہم ڈٹ گئے ہیں اور تو سمجھ جائیے کہ وہ نیکیاں قبول ہو رہی ہے. امام ابن کثیر رحمہ اللہ جو تفسیر ابن کثیر کے قرآن کے مفسر ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کا ایک قاعدہ ہے, ایک سنت, ایک طریقہ ہے, وہ کیا ہے کہ ان من عاش علی شئین, جس انسان کی زندگی کسی چیز پر گزرتی ہے, مات علی شئین, تو اس کی موت بھی اسی پر ہوتی ہے. جس چیز پر اس کی زندگی گزری ہے تو اللہ رب العالمین کا قانون یہ ہے کہ رب العالمین اسی پر اس کو موت بھی دیتا ہے. ومن مات علی شئین, اور اگر کسی انسان کی موت کسی چیز پر ہو گئی ہے, بعث علیہ یوم القیامہ, رب العالمین اسی پر اس کو اٹھاتا بھی ہے. یہ اللہ رب العالمین کا عام قاعدہ, یہ ضروری نہیں ایسا ہو لیکن یہ عام قاعدہ ہے, یہ اللہ رب العالمین اپنا سسٹم نظام بنا رکھا ہے, جس پر زندگی گزری اسی پر موت, اور جس پر موت اسی پر اٹھایا بھی جاتا ہے. دلیل کے طور پر انہوں نے ذکر کیا, انہوں نے کہا کہ اگر کسی انسان کی زندگی اللہ کی اطاعت پر گزر رہی ہے تو ایسا نہیں ہو سکتا, اللہ کا کرم اتنا زیادہ ہے, اتنا شاندار ہے, ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ انسان اطاعت میں زندگی گزار رہا اور آخر میں وہ اس کی موت جو ہے گناہوں پر ہو جائے. نہیں, یہ اللہ رب کا عام قاعدہ ہے, ضروری ایسا ہو لیکن ایک عام قاعدہ ہے. اور انہوں نے حدیث دلیل میں ذکر کیا کیا, انہوں نے کہا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا, یعنی حج یا عمرہ کا موقع تھا, ساتھ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ حج یا عمرہ کر رہا تھا. اچانک کیا ہوا, اس کی جو اوٹنی جس پر وہ سوار تھا, فوقست ہونا قدو, اس کی اوٹنی نے اس کو گرا دیا, حج یا عمرے کے موقع پر اسے گرا دیا. اس عالمی کو احرام میں تھا اور گر گیا تو کہتے ہیں کہ فماتا, اس کا انتقال ہو گیا, گر گیا, چوٹ لگی اور اس کا انتقال ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو غسل دے دو پانی سے اور بیڑی کے پتوں سے, اور اس کو کفنا دو دو کپڑوں میں, ہاں اس کو خوشبو مت لگانا اور اس کے سر کو ڈھکنا نہیں. فَإِنَّهُ يُبْعَثُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُلَبِّيًا, یہ قیامت کے دن اٹھے گا, تلبیہ کہتے ہو, یعنی اللہ اکبر لبیک جو کہتے ہیں وہ کہتے وہ اٹھے گا. تو سلف نے اس میں کہا کہ جو انسان یہ چاہتا ہے کہ میری موت نیکیوں پر آئے, میری موت جو ہے نیکیوں پر ہو, تو وہ ایسے ہی زندگی گزارتا رہے, تب کہیں جا کر اس کی موت بھی اسی پر ہوگی. تو اس سے انہوں نے کہا کہ اللہ رب العالمین کا یہ قاعدہ ہے کہ جس چیز پر انسان رہتا ہے اسی پر موت بھی آتی ہے, اسی پر بہت امکان ہے کہ موت اسی پر آتی ہے اور قیامت کے دن اسی حالت میں اٹھایا جائے گا, نیکیوں کی حالت میں اٹھایا جائے گا. اور پھر کہتے ہیں کہ یہی معاملہ جو انسان جس چیز کی تمنا کر لے گا اور اس پر ڈٹا رہے گا تو اس کی موت بھی اسی پر آئے گی. اس لیے کہا گیا کہ نیکیوں پر اگر آپ کو ثبات ہے, یعنی آپ استقامت ہے, نیکی اسی کو کرتے رہتے ہیں مسلسل, تو آپ سمجھ جائیے کہ آپ کی نیکیاں قبول ہو رہی, اور آپ چھوڑتے ہیں پھر کرتے ہیں پھر چھوڑتے ہیں, استقامت آپ کے اندر نہیں ہے اس نیکی پر, تو آپ سمجھ جائیے کہ نیکی خطرے میں ہے. نیکی کیا ہے؟ خطرے میں ہے.
अब नमाज पढ़ रहे हैं छोड़ रहे हैं, नमाज पढ़ रहे हैं छोड़ रहे हैं, कभी ईमान बढ़ गया तो एक महीना अच्छे से पढ़े फिर छोड़ दिया, दो महीना चार महीना गायब, फिर शुरू कर दिया, रमज़ान आया तो एक महीना पढ़ लिया, उसके बाद साल भर गायब, तो ये नेकियाँ खतरे में आ गई हैं। नेकियाँ क्या आ गई? खतरे में आ गई। तो नेकियों पर क्या है, इस्तेकामत मिल जाए, यानी नेकियाँ मुसलसल आप करते रहे, तो ये भी समझिए कि आपकी नेकियाँ क्या हो रही है, कबूल हो रही। ये तीसरी अलामत है। और चौथी अलामत बहुत बड़ी अलामत है जिससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारी नेकियाँ कबूल हो रही नहीं हो रही है। ये अलामत है कि नेकियों के बाद हमारे दिल के अंदर तब्दीली महसूस हो। तब्दीली क्या महसूस हो? दिल पाक हो जाए। किससे पाक हो जाए? उलमा कहते हैं रूहानी बीमारियों और रूहानी गंदगियों से। दिल में तो रूहानी गंदगी होती, कोई जारी गंदगी तो होती नहीं है। तो नेकी करने के बाद रूहानी बीमारियां कम हो जाएं या रूहानी गंदगियां कम हो जाएं, क्योंकि दिल का मामला बड़ा जो है सख्त है, और दिल का मामला बड़ा बहुत बड़ा है। बल्कि हदीस में आता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारी सूरतों को नहीं देखता, तुम्हारे मालों को नहीं देखता। ये जो जाहिरी चीज़ है, सूरत जाहिर दिखती है और माल भी जाहिर दिखता है, ये नहीं देखता अल्लाह रब्बुल आलमीन। क्या देखता है? वलाकिन यंज़ुरु इला कुलूबिकुम, पहले पहले दिलों को देखता है, इसमें ईमान कितना है, इसमें इखलास कितना है। फिर क्या देखता है? व अमालिकुम, उसके बाद तुम्हारे अमाल को देखता है। तो दिल को देखा जाता है। तो नेकी के बाद दिल की कैफियत बदले, समझो नेकी कबूल हो रही है। नेकियां कुछ सिखाती हैं, नेकियां दिल को पाक करती। वाकई अगर हम नेकियां कर रहे हैं ना अल्लाह के लिए, तो दिल के अंदर वो जो बीमारी होती है रूहानी, वो निकलती है। और कौन कौन सी बीमारी निकलती है? जितनी रूहानी बीमारियां हैं, मिसाल के तौर पर हसद, कीना, कपट, चुगलियों का जज्बा, गीबत का जज्बा, ये तमाम चीज़ों के अंदर हमारे अंदर से निकल रही है, नेकी के बाद समझो ये नेकियां कबूल हो रही है। अगर ये साफ नहीं हो रहा तो ये नेकियां कभी कबूल नहीं हो रही। नमाज का क्या फायदा बतलाया गया? इन्ना الصلاه تنها عن الفحشاء والمنكر, नमाज वो है जो फहश कामों से, बुराइयों से रोक दे। यही तो फायदा बताया गया। ये फायदा पूरा हो रहा तो नमाज सही है, नहीं हो रहा तो सही नहीं है। नेकियों के बाद दिल पाक हो जाए, और नेकियों के बारे में बल्कि दिल साफ होना चाहिए। और अल्लाह के नबी ने ये फरमाया कि तुम्हारे जिस्म के अंदर गोश्त का एक टुकड़ा है, जब वो सही होता है पूरा जिस्म सही, जब वो बिगड़ गया पूरा जिस्म बिगड़ जाता है। अला वहियल कल्ब, वो दिल है, दिल की वजह से पूरे आमाल दुरुस्त, दिल खराब तो आमाल भी खराब। दिल ठीक होगा आंखें सही चीज देखेंगी, दिल सही होगा कान सही चीज सुनेंगे, दिल सही होगा हाथ सही जगह जाएंगे, दिल सही हुआ पैर सही जगह चलकर जाएंगे। दिल बिगड़ गया पूरे आमाल बिगड़ गए। और तिब्बी लिहाज से, मेडिकली लिहाज से आप देखेंगे तो दिल बिगड़ता है पूरा जिस्म लागर हो जाता है। जिस्म दिल के अंदर कोई बीमारी लग जाती है पूरा जिस्म गैर सेहतमंद हो जाता है। तो दिल साफ होना चाहिए, यानी आप नेकी करने के बाद आपके दिल के अंदर किसी के लिए हसद खत्म हो जाए, किसी के लिए बुग्ज कम हो जाए, किसी लिए कीना कपट कम हो जाए, खत्म हो जाए। आप किसी से दुश्मनी रखते थे, क्या करते थे? दुश्मनी रखते थे, दुश्मनी थी, कोई हसद था किसी नेकी पर, किसी नेमत पर आपको हसद हो रहा था, लेकिन आप नेकी करने के बाद वो हसद कम नहीं हुआ, वो बुग्ज कम नहीं हुआ, खत्म नहीं हुआ। तो आप अपनी नेकियों के बारे में देखें कि नेकी मुझे क्या सिखाई, फिर नमाजें हमको क्या सिखा रही, रोजे हमको क्या सिखा रहे। तो पाक होना चाहिए दिल, और दिल पाक हो रहा है तो आप समझिए कि हमारी नेकियां भी कबूल हो रही है। और उलमा कहते हैं कि दिल लौट कर कहां आ जाए, अल्लाह की मोहब्बत में बढ़ जाए, और वो तमाम चीजें जो हम अल्लाह के हुक्मों पर तरजीह जिसे दे रहे थे, अब अल्लाह की मोहब्बत को तरजीह देंगे उस पर। ये दिल के अंदर जज्बा पैदा होना चाहिए, अगर ये जज्बा पैदा हुआ तो नेकियां ठीक है। उसके बाद पांचवी अलामत यह बतलाई गई है कि नेकी करने के बाद आखिरत याद आ जाए, नेकी करने के बाद आखिरत याद आ जाए। अब इसकी सूरत क्या होगी? कुछ लोग नेकी कर लेते हैं तो क्या होता है, बहुत कर लिया, बहुत हो गया, जैसे रमजान में लोग कर लिया ना, बहुत कर लिया अब नहीं करना है, ईद का चांद आने दो खत्म, फिर अरे बहुत कर लिया, दाढ़ी उड़ी सब छोड़ दिए थे ना आप, सब ईद के चांद आके दिन बना लेंगे। भाई चेहरा बनाएंगे कि बिगाड़ेंगे? नाई को जाके क्या बोलते हैं, भाई मेरा चेहरा बना दो, वो बनाएगा कि बिगाड़ेगा? भाई रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा बिगड़ा हुआ था कि अच्छा था? अच्छा था, उस चेहरे पे क्या थी, दाढ़ी थी। भाई सीधी सीधी बात है, हर कोई मतलब ये कड़वी हकीकत है लेकिन है हकीकत, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरी कायनात वाले खूबसूरत मानते हैं, खुद अल्लाह रब्बुल आलमीन सबसे खूबसूरत बनाया आपको,
तो खूबसूरत है, और उस खूबसूरत चेहरे पे क्या थी? दाढ़ी थी। अब उसी चेहरे को ले जाकर नाई के पास कोई मेरा बना दो कि बिगाड़ दो। तो बहरहाल कहने का मतलब यह है कि नेकी करने के बाद आखिरत याद आए, दुनिया नहीं, क्या याद आए? तो अगर आखिरत याद आती है नेकी करने के बाद, तो आप समझिए कि हमने नेकी अच्छी की है, उसमें वाकई इखलास था, उसमें क्या है, इत्तबाए रसूल था। हजरत फुज़ैल बिन अय्याज, ये बहुत बड़े इमाम गुजरे हैं, उन्होंने एक आदमी से सवाल किया। क्या सवाल किया? देखा बूढ़ा सा आदमी था, उसे सवाल किया, पूछा कि आपकी उम्र कितनी है, कितने साल की हो गए आप? बूढ़ा था। तो उन्होंने कहा कि मेरी उम्र 60 साल की हो गई। कितने साल की हो गई? यानी ज़िंदगी का एक पड़ाव उन्होंने गुजार दिया था, यानी करीब करीब, क्योंकि उम्मत मोहम्मदिया की उम्र कितनी होगी, 60-70 के करीब भी होगी, दरमियान में, तो एक वक्त की इनकी उम्र अब ख़त्म हो रही। तो उन्होंने कहा सुबहान अल्लाह, अल्लाह की ज़ात जो है तमाम ऐब से पाक है, तुम 60 साल से अल्लाह की तरफ चल रहे हो, यानी जा रहे हो अल्लाह की तरफ, वह अन तफी तरीक़ का इल्लाह, तुम्हारा रास्ता अल्लाह की तरफ जा रहा है, और करीब था अन तसिल, अब तो वक्त आ चुका है कि तुम पहुँचने वाले हो अल्लाह के पास, यानी वक्त तुम्हारा करीब आ चुका है, जैसा कि हदीस में बतलाया गया। तो फिर कहते हैं कि वा अलम, अब तुम जाने वाले हो, जाना तो सबको है, लेकिन आप करीब पहुंच चुके हो, कि जो, क्योंकि नबी करीम ने ये उम्र बतलाई है, हम भी पहुंचेंगे, हमारी उम्र का भी कोई मौत का कोई खबर नहीं। तो कहा कि लेकिन इस बात को याद रखो कि तुमसे सवाल होगा, आखिरत याद दिलाई उन्हें कि मरने के बाद खत्म नहीं होगे, तुमसे सवाल होगा, फाइद भी सवाल ही जवाब, तो हर सवाल का जवाब तैयार रखो, जवाब देना है ना तुमको, 60 साल गुजर चुका है, इन 60 साल का जवाब देना है, तो जवाब तैयार रखो। उस आदमी ने कहा वो मैं अदास ना हूं, क्या कहते हो, फिर मैं क्या करूं, अब 60 साल का हो गया, अब क्या करूं मैं? तो उन्होंने कहा अहसिन फी मा बाकिया, जितनी उम्र बाकी रह गई है वो कितनी भी हो सकती है, 5 साल, 10 साल, 1 दिन, 2 दिन, 4 दिन, कितनी भी हो सकती है, लेकिन जितनी दिन बाकी है उसमें नेकी कर, उसको अच्छा बना, ये मत सोच कि माजी में क्या हुआ, अब जो बाकी है उसको पूरा कर, अच्छा कर, उसमें अच्छाई कर, युग्फर लका मा मदा, जो गुजर चुका वो माफ हो जाएगा, क्योंकि दोबारा लौट के तो आएगा नहीं, वो किसको दोबारा लाके सही कर लेंगे, ऐसा तो नहीं होगा, लेकिन जो बाकी है उसको सही कर ले तो जो गुजरा है वो सही हो जाएगा। वह इन असअत फीमा बकिया, लेकिन जो बाकी है अगर उसको भी तू बुरा कर देगा, उखिस्ता बिमा बकिया, जो बाकी है उसका भी हिसाब होगा, वह बिमा मजा, जो गुजर गया उसका भी हिसाब होगा। तो नेकी के बाद आखिरत याद आए, और आखिरत कैसी याद आएगी? मिसाल के तौर पर मैं नमाज पढ़ लिया, आज फजर की नमाज पढ़ लिया, अल्हम्दुलिल्लाह, पढ़ता नहीं था, आज पढ़ लिया, मिसाल के तौर पर। अब आखिरत कैसी याद आनी चाहिए? अल्लाह तेरी तौफीक से नमाज पढ़ा, पता नहीं नमाज कबूल हुई नहीं हुई, और नेकी को क्या समझे आप? कम समझें, बहुत थोड़ा किया, हक भी नहीं अदा किया, थोड़ा किया। जिस दिन आपके अंदर यह जज्बा पैदा हो गया कि नहीं मैंने बहुत कर लिया, तो आप समझ जाइए आप जवाल की तरफ जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं? नीचे जा रहे हैं, ऊपर नहीं जा रहे। मोमिन जो होता है अपनी नेकियों को बहुत हकीर समझता है, अल्लाह ये जन्नत के लिए नेकी नहीं है, ये तो तूने कहा कर लिया, लेकिन ये जन्नत, इसका बदला हो सकता है? नहीं हो सकता। छोटा समझो नेकी को, नेकी पर गुरूर नहीं, तकब्बुर नहीं। तो गुरूर और तकब्बुर पैदा हो गया नेकी के बाद, तो आपकी नेकियां कबूल नहीं हुई। तो आखिरत याद आनी चाहिए। तो आखिरत कैसी याद आएगी? आखिरत ऐसी याद है कि आप नेकी को छोटा समझे, मैंने किया, मैं सही नहीं कर सका, छोटा है, बहुत कम किया, और करना चाहिए था, और अच्छे से बनाना चाहिए था उसको। तो ये अगर सोच है तो आप नेकियां सही कर रहे हैं और आपकी नेकियां कबूल हो रही। और आखिरी जो अलामत है वो ये है कि अगर उस नेकी से पहले आप कोई नेकी करते थे तो वो नेकी उसमें मफाद भी जुड़ा हुआ था हमारा, मिसाल के तौर पर मफाद जुड़ा हुआ था। अब किसी के बारे में हम कह तो नहीं सकते ना कि भाई ये किस लिए कर रहा है, क्योंकि मामला दिल का है, जाहिर का मामला तो हर कोई देख लेता, लेकिन दिल का मामला किसी के इखलास पर कभी भी उंगली नहीं उठाने, ये आदमी दिखावे के लिए कर रहा है, ये रिया के लिए कर रहा है, ये इसका ये मफाद, कभी भी नहीं। अपने इखलास का दावा नहीं और दूसरे से इखलास पर शक भी नहीं, ये कभी नहीं करना। कुछ लोग बोलते हैं दिल का बड़ा अच्छा है, तुमने दिल में घुस के देखे थे, बोलते वो उसका है ऐसा लेकिन दिल का बड़ा ठीक है। भाई जब तुझे ही मालूम होगा दिल का ठीक है तो फिर अल्लाह किस लिए? तो अपने इखलास का दावा नहीं, अपने तकवे का दावा नहीं और दूसरे के तकवे और इखलास पर शक नहीं। तो जो नेकी हम पहले करते थे अगर उसमें मफाद हुआ करता था, तो बाद में अगर हम नेकियां कर रहे हैं उसमें खालिस अल्लाह के लिए कर रहे हैं, तो बीच में जो नेकियां हुई कबूल है, वो क्या है? कबूल हो गई।
اور وہ کیسے بعض سلف ایک سلف گزرے ہیں ان سے کہا گیا ایک آدمی آیا جنازہ کسی کا ہو گیا تھا تو آیا اور ان سے کہا کہ بھائی چلیے جنازے میں شریک ہوتے ہیں ثواب ملے گا اچھا رہے گا تو انہوں نے کہا رکو حتی ارا نیتی میں یہ دیکھ لوں کہ میری نیت کیسی ہے جنازے میں شریک ہونے سے پہلے نیت تو دیکھ لوں میں نیت کس نیت سے جا رہا ہوں نیت دیکھ لوں گا پھر چلوں گا اور انہوں نے پھر کہا کہ ہر انسان کو ہم میں سے چاہیے کہ اپنی نیت کو دیکھے اپنے ارادے کو دیکھے اور وہ یہ دیکھے کہ عمل سے چاہتا کیا ہے وہ یہ جو نیکی کرنا چاہ رہا ہے اس کے پیچھے چاہتا کیا ہے وہ آپ دیکھیں گے جنازے میں بھی کسی لوگوں کے شریک ہو رہے بڑا صاحب بڑے صاحب کا انتقال ہو گیا ہے حاجی صاحب کا انتقال ہو گیا چلیں گے بھائی بڑا آدمی تھا لوگ بولیں گے دیکھو ان کے جنازے میں بھی نہیں گئے اپنے رشتے دار کا انتقال ہو جاتا ہے چھوٹا آدمی تھا غریب تھا نہیں گیا نیت میں بڑی خطرناک ہو جاتا ہے ابھی آپ کو عمل نیکی چاہیے تھے نا اللہ کے لیے کرے تھے اللہ کا حکم ہے رسول اللہ کا حکم ہے تو آپ چلے جائیے کس کا بھی جنازہ ہو مسلمان ہے مومن ہو تو چلے جائیے آپ جنازے میں آپ اسٹیٹس دیکھتے ہیں ہمارا نیت دیکھو پہلے کیا میری نیت کیا ہے اس کے پیچھے بڑے آدمی کی جنازے میں بڑے لوگ ہوں گے چلو چلتے ہیں اور چھوٹا آدمی گھر کا کسی کا انتقال ہوگا تو نہیں جاتا ہے انسان چھوٹا آدمی تک کوئی پہچانتا نہیں تھا آپ کے پاس سہولت ہے آپ اس کے جنازے میں چلے جائیے تو کہتے ہیں کہ ہر انسان کو چاہیے کہ وہ دیکھے اس کی نیت کیا ہے اس کا ارادہ کیا ہے اور عمل سے کیا چاہتا ہے اخلاص دیکھے تو وہ انہوں نے کہا کہ پہلے میں نیت دیکھوں گا بہت دیر تک نیت پر غور کہ ہاں نیت ٹھیک ہے میں ثواب کی نیت سے جا رہا ہوں اللہ کا حکم ہے رسول اللہ کا حکم ہے تھا اب چلتے ہیں یہ دیکھتا جنازہ کس کا جا رہا ہے کون چھوٹا ہے بڑا ہے یہ سب نہیں ہونا چاہیے دیکھیے ابھی آگے آخری بات کہہ کر بات بھی ختم کروں گا اس کے بعد امام حسن بصری رحمہ اللہ کے سامنے ایک آدمی کو نصیحت کیا کچھ واعظ و نصیحت کیا جیسے ہم اور آپ نصیحت کر رہے ہیں ایک دوسرے کو تو ایسے نصیحت کیا تو امام حسن بصری رحمہ اللہ نے اس آدمی سے کہا کہ لم استفد من موعظتک میں نے آپ کی نصیحت سے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا کچھ فائدہ نہیں ہوا مجھے وجہ کیا تھی انہوں نے کہا کہ اس کی دو وجہ ہیں ایک وجہ یہ کہ فقط یکون مریض قلبی کبھی کبھی میرا دل بیمار ہو جاتا ہے بیمار دل کیا ہو جاتا ہے کبھی کبھی میرے دل میں اخلاص نہیں رہتا اس لیے میں آپ کی نصیحت سے فائدہ نہیں اٹھا پاتا خود میرے اندر اخلاص عمل میں اخلاص نہیں ہوتا میں اللہ کے لیے نہیں سنتا ہوں تو ایسا ہوتا ہے میں فائدہ ہی نہیں اٹھا پاتا آپ دیکھیں گے نا مجلس میں کتنے سارے لوگ آتے ہیں نا جلسہ جلوس بڑے بڑے ہوتے ہیں اور ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں اور عمل کرنے والے کتنے ہوتے ہیں نصیحت پکڑنے والے کتنے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ میں کچھ نہیں فائدہ اٹھایا آپ کی نصیحت سے کیوں اس کی ایک وجہ یہ کہ میرا دل بیمار ہے بیمار اس لیے کہ میرے دل میں اخلاص ہی نہیں تھا میں اللہ کے لیے سن ہی نہیں رہا تھا اس لیے میں نہیں عمل کر پایا نہیں فائدہ اٹھا پایا اور کبھی کبھی بولے دوسری وجہ یہ ہے وقد یکون لعدم اخلاصک تمہارے اخلاص نہ ہونے کی جیسے ایسا ہوا تمہارے پاس اخلاص نہیں تھا تو میں بھی فائدہ نہیں اٹھا پایا تو نصیحت کرنے والے کے اندر بھی اخلاص نصیحت سننے والوں کے اندر بھی اخلاص اگر یہ دونوں اخلاص جمع ہوں گے تب فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے تب باتیں اثر انداز ہوگی بولنے والا اس لیے بول رہا ہے کہ رب راضی ہو جائے گا جنت دے گا میرے ان جملوں سے کروڑوں لوگوں کو فائدہ ہوگا ہزاروں لوگ سیکھ جائیں گے سمجھ جائیں گے مجھے نیکی مل جائے گی اس نیت سے بولے گا تو سمجھ میں آئے گا فائدہ اٹھائے گا سامنے اور سامنے والا اس لیے بولا کہ اللہ کی باتیں ہو رہی ہیں میں سنوں گا میں اس پر عمل کروں گا اور اللہ کو راضی کروں گا اس کی جنت حاصل کروں گا تو فائدہ اٹھائے گا ورنہ فائدہ نہیں اٹھائے گا تو نیکیوں کے بعد اگر اخلاص پیدا ہو گیا آپ کے اندر اور آپ نیت کو چیک کرنا شروع کر دیے تو آپ سمجھ جائیے کہ آپ کی نیکیاں قبول ہو رہی ہے تو سرسری طور پر ایک بار اور میں ذکر کر دوں سب سے پہلی علامت یہ ہے کہ آپ نیکی کرنے کے بعد گناہ کی طرف کم سے کم جائیں تو آپ سمجھیے کہ آپ کی نیکیاں قبول ہو رہی ہیں دوسری چیز آپ کی نیکیوں میں اضافہ ہو فرض کرتے تھے تو آپ نوافل بھی کرنے لگ جائیں فرض نیکیاں تھی تو آپ نوافل نیکیاں بھی کرنے لگ جائیں یعنی بڑھوتری ہو کمی نہ ہو تو آپ کی نیکیاں قبول ہیں دوسری چیز اگر زیادتی نہیں ہو رہی تو کم سے کم جتنی ہو رہی اسی پر آپ ڈٹ جائیں یہ جو ہو رہی یہی ہوتے رہے نمازیں اگر فرض پڑھ رہے تھے تو پڑھتے چلے جا رہے ہیں روزے رکھ رہے تھے تو روزے رکھتے چلے جا رہے ہیں کبھی چھوٹ نہیں رہا یہ جو بھی نیکیاں ہوں فرض زکوٰۃ ادا کر رہے تھے صدقات دے رہے تھے تو وہ صدقات اور دیتے چلے جائے اور بڑھ جائے تو یہ بھی ایک علامت ہوتی ہے کہ آپ میری نیکیاں قبول ہو رہی اس کے بعد چوتھی چیز ہے کہ دل پاک ہو یعنی جتنی روحانی بیماریاں ہو سکتی ہیں حسد کینہ کپٹ چغلی غیبت جو ہمارے جذبات پیدا ہوتے ہیں نا یہ کم سے کم ہو جائے ایک بھی نیکی کرو تو اپنے دل کو ٹٹولو کہ اس نیکی نے میرے دل میں اللہ کی محبت ڈالی یا نہیں ڈالی رسول اللہ کی محبت جاگی یا نہیں جاگی اگر جاگ گئی ہے اور یہ جذبہ پیدا ہو کہ نہیں اللہ کے لیے کرنی چاہیے تو آپ کی نیکیاں قبول ہو رہی اس کے بعد پانچویں چیز ہے کہ آخرت یاد آئے نیکیوں کے بعد
نیکی پہ غرور نہیں بلکہ آخرت یاد آئے کہ نہیں یہ نیکی پتہ نہیں تھوڑی سی تھی میرا اخلاص کم تھا اور آخری چیز یہ ہے کہ اس کے بعد آپ کے اندر اخلاص پیدا ہو جائے کہ نہیں اب اللہ کے لیے کرنا ہے یہ بہت سارے مفاد ہو گئے دیکھو دنیا کا جو فائدہ ہے نا کتنا ہے تھوڑا سا تو ہے نا مثال کے طور پر لوگ کرتے ہیں دکھانے کے لیے بھائی کوئی آدمی بولے گا مسلمان کیا متقی آدمی ہے داڑھی ہے اب اور تھوڑا سا دل میں ہاں میں ہوں کتنا دن کتنی دیر تک دو چار منٹ دو چار کلمہ پھر ختم ہو جائے گا نا کب تک رہے گا وہ ختم ہو جائے گا لیکن لب کیا اگر خسارے میں چلے گئے تو خسارے خسارہ ہے تو دنیا کی حقارت کو سمجھو دنیا کتنی حقیر ہے ایک بوند پانی ہے اور ایک طرف سمندر ہے تو ایک بوند پانی کی شہرت چاہیے رب کی پوری سمندر کی انعام چاہیے تو یہ جذبہ پیدا ہو گیا تو نیکیاں قبول ہو رہی اور ایک آخری چیز آپ کو ذکر کے بعد ختم کروں گا ہم اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں اور ہمارا بنیادی عقیدہ بھی یہ ہے کہ ہم جب یہاں سے سارے انسان جب مر کر جائیں گے اللہ کے یہاں جب حاضری ہوگی محشر میں تو حساب و کتاب ہوگا ہم اچھی طرح جانتے ہیں اور ہمارے اعمال کو کیا کیا جائے گا تولا جائے گا تولا جائے گا نا وزن کیا جائے گا اچھا تولا اور وزن کس کو کیا جاتا ہے جو چیز ظاہری ہوتی دکھتی ہے جیسے ہم وزن کرنے والی چیزیں ہوتی ہیں گاڑیاں ہوتی ہیں اس کے لیے پورے وہ جو ٹن وہ ویج کیا بولتے ہیں اس کو ہاں ویج بریج جو ہوتا ہے وہ بنے ہوتے ہیں اور ہم دکانوں پہ دیکھتے ہیں ترازو بنے ہوتے ہیں اس میں رکھتے ہیں سامان کو گیہوں چاول جو بھی ہے شکر اور اس کو تولتے ہیں بھائی دکھ رہا ہے تو تول رہا ہے نا وہاں عمل کیسے تولے جائیں گے اللہ تعالیٰ نے کہا وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ قیامت کے دن ہم کئی کئی ترازو لگائیں گے اور ترازو بھی انصاف کے ترازو ہوں گے غلط نہیں بولیں گے یہاں تو آنکڑا ہی بدل جاتا ہے پورا ہاں کچھ کا کچھ دکھا رہا ہے کچھ دکھا رہا ہے کچھ تو وہ موازین القسط ہوگا قسط کا مطلب انصاف عدل کا ترازو ہوگا اور لگایا جائے گا اب عمل کیسے تولے جائیں گے عمل کی تو کوئی شکل نہیں ہے کوئی جسم تو ہے نہیں تو کہتے ہیں وہ جو ترازو ہوگا نا علماء لکھتے ہیں کہ ترازو کے اندر اعمال رکھے جائیں گے اب وہ جس کی شکل بھی ہو جس بھی کیفیت ہو وہ اللہ بہتر جانتا ہے لیکن ہمارا ایمان ہے عقیدہ ہے کہ یہ ہوگا تو وہ ترازو صرف دو چیز دیکھے گا کیا دیکھے گا دو چیز دیکھے گا اب آپ کو فرق سمجھاتا ہوں دو چیز کیا دیکھے گا وہ صرف اتنا دیکھے گا کہ اس عمل کے اندر اس نیکی کے اندر کتنا اخلاص ہے اور کتنا اتباع سنت ہے رسول اللہ کے طریقے کی کتنی اتباع ہے اور اللہ کا اخلاص کتنا ہے اس کے اندر اور یہ جتنا زیادہ بڑھتا جائے گا چیز جتنی چھوٹی ہوگی اتنی وزن نہیں ہوتی جائے گی اس کی مثال میں دوں مثال دوں گا تو آپ حیرت میں رہ جائیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ کرام کے بارے میں کہ میرے صحابہ کو تم گالی مت دو میرے صحابہ کو تم گالی مت دو کیوں گالی مت دو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم میں سے کوئی انسان آج کے دور میں نبی کے دور میں آج کے دور میں احد پہاڑ کے برابر سونا بھی اللہ کی راہ میں خرچ کر دے تو میرے ایک صحابی کے ذریعے ایک مٹھ جو ہے ایک مٹھی یا آدھی مٹھی جو اس نے اللہ کی راہ میں دی ہے اس تک نہیں پہنچ سکتا میرے بھائی احد پہاڑ وزن ہوگا یا ایک مٹھی یہ وزن ہوگا کون وزن ہوگا احد پہاڑ زیادہ وزن ہوگا نا ظاہر میں کون وزن ہے احد پہاڑ وزن ہے اور یہ ایک مٹھ کیا کتنا وزن ہوگا اس کا یا بلکہ یہ کہا گیا ایک کھجور آپ نے دیا ہے وہ بھی وزن ہوگا کیوں صحابہ کرام کا جذبہ ایمانی اور اسی طرح اتباع رسول کا جذبہ اتنا زیادہ تھا اور اخلاص اتنا زیادہ تھا کہ وہ کل میزان کے اندر احد پہاڑ کے ہمارے احد پہاڑ سے بھی زیادہ وزنی ہو جائے گا ترازو یہی دیکھے گا اور آپ دیکھیں چھوٹی چھوٹی نیکیاں جو ہے نا پہاڑوں سے زیادہ وزن ہو جائیں گی کیوں اخلاص کتنا تھا اس کے اندر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کتنی تھی تو میرے بھائیو یہ میزان یہی تولے گا نہیں تو آپ ظاہر بولیں گے بھائی احد پہاڑ ہم نے زیادہ کیا بھائی احد پہاڑ کے برابر ہم نے سونا خرچ کیا اور صحابہ کرام ایک مٹھی لے کر آ گئے تو وزن کون ہوا صحابہ کرام کا وزن ہوا کیوں وزن ہوا جذبہ ایمان اللہ نے گواہی دی ان کے ایمان کی ان کے اخلاص کی گواہی دی ہمارے ایمان کی کوئی گواہی نہیں ہے ہمارا ایمان تو وہاں کھلے گا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم تم میں سب سے زیادہ اللہ کے نزدیک محترم وہی ہوگا جو سب سے زیادہ تقوی والا ہوگا
کل سب کے تقوے کھلیں گے وہاں پر, یہاں تو سب متقی بننے پھر رہے, کل وہاں تقوی کھلے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس سے رب راضی ہوتا ہے اور جس کو رب قبول کرتا ہے. رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین جو بھی باتیں یہاں پہ کی گئی ہیں ٹوٹے پھوٹے انداز میں کی گئی, رب العالمین اسے تو قبول فرما لے, اس میں غور کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما دے, اس میں جو بھی کمیاں کوتاہیاں لغزشیں ہو گئی ہیں رب العالمین نفس کی طرف سے شیطان کی طرف سے ہوں گی رب العالمین سے درگزر فرما دے, اور جو باتیں سچ ہو گئی ہو حق ہو گئی قرآن و سنت و فہم سلف کے مطابق ہو گئی ہو رب العالمین تو اسے قبول فرما لے, اس میں غور کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما دے. ہم نے جو بھی نیکیاں ماضی میں کی ہے رب العالمین ٹوٹے پھوٹے انداز میں کی, اس کا حق ہم نے ادا نہیں کیا رب العالمین, اس میں کمی کوتاہی رہ گئی رب العالمین تو رحیم ہے, رحم کرنے والا ہے, وسعت والا ہے, تیری وسعت بہت لمبی ہے, تیری گنجائش بڑی لمبی ہے رب العالمین, تو اسے قبول فرما لے. اور جو نہیں کیا رب العالمین ہم سے رہ گئی ہے رب العالمین اسے معاف فرما دے اور آئندہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے. رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین جب تک جئیں ایمان پر جئیں, اعمال صالحہ پر جئیں, صبر و استقامت پر جئیں, دعوت اللہ پر جئیں, اور جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان پر ہو, اعمال صالحہ پر ہو, صبر و استقامت پر ہو, دعوت اللہ پر ہو. آمین. تقبل یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.